अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एहसास कहानियाँ चैनल में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। मेरा नाम रशीदा है और मैं बहुत ही खूबसूरत थी। जो मुझे देखता वो देखता ही रह जाता। मेरी खूबसूरती के चर्चे सारे ख़ानदान में होते थे। जो भी मर्द मुझे एक दफ़ा देखता वो पल के झपकना भूल जाता। लेकिन किस्मत के मामले में मैं बहुत ही बदकिस्मत साबित हुई थी। ना ही रुपए पैसे की कोई कमी थी और ना ही हुस्न में। मेरा कोई सा नहीं था। मेरा कद-काठ और जिस्म 15 साल की उम्र से ही इतने भरपूर थे कि मुझ पर उठने वाली निगाह झुकना भूल जाती। मैं घर से निकलती तो सारे मर्दों की नज़रों का मरकज़ बन जाती। मेरी खूबसूरती देखकर मेरे माँ-बाप को मेरी फ़िक्र सताने लगी। मेरे माँ-बाप वैसे भी जल्द से जल्द मेरी शादी करके अपना फ़र्ज़ पूरा करना चाहते थे। दरअसल मेरा ताल्लुक़ ऐसे घर से था जहाँ रिश्तों की कोई ख़ास हैसियत हासिल नहीं होती। हर कोई एक आज़ाद ज़िंदगी गुजारना चाहता है और मेरे माँ-बाप मेरी शादी के बाद ऐसी ही एक आज़ाद ज़िंदगी गुजारना चाहते थे। मेरे बाप ने अपने कारोबारी दोस्त के बेटे कामरान से मेरा रिश्ता तय कर दिया और 18 साल की उम्र में ही मैं रुखसत होकर अपने शौहर के बड़े से बंगले में चली आई। मेरा शौहर भी बहुत ही खूबसूरत और जवान था। हम दोनों एक साथ खड़े होते तो लोगों की नज़रें हम पर कहर सी जाती थी। हर कोई हमारी जोड़ी को खूब नज़र लगाता और मैं ये सोचकर खुशी से सरशार हो जाती कि खुदा ने मेरे हिस्से में सारी खुशियाँ ही लिख दी हैं। अपने माँ-बाप के घर में तन्हाई का शिकार रहती थी, मगर अब शौहर की मोहब्बत ने मुझे मुकम्मल कर दिया था। लेकिन मैं ये भूल गई थी कि आजमाइश भी ज़िंदगी का हिस्सा है। मेरी और कामरान की शादी को 3 साल होने वाले थे, लेकिन खुदा ने हमें औलाद की नेमत से महरूम रखा। मेरी सास-ससुर हर वक्त औलाद की ख्वाहिश करते और मेरी सास के रवैये में अब काफ़ी हद तक तब्दीली आ गई थी। इन 3 सालों में उनकी मोहब्बत पहले जैसी नहीं रही थी। उनकी हर वक्त यही तमन्ना रहती कि कब मैं उन्हें कोई खुशखबरी सुनाऊं और वो खुशी में झूम उठे। लेकिन ये सब मेरे हाथ में नहीं था। औलाद तो कुदरत की तरफ से अता की जाती है। हर तरह के इलाज के बावजूद भी जब हमारी गोद में कोई खुशी ना आए तो मेरी सास ने अपने बेटे से दूसरी शादी का कह दिया। कामरान मुझसे सच्ची मोहब्बत करते थे, इसीलिए पहले तो उन्होंने अपनी माँ को साफ इनकार कर दिया। लेकिन रोज रोज के बढ़ते हुए प्रेशर और दबाव की वजह से वो मुझे लेकर एक दूसरे बंगले में शिफ्ट हो गए। मुझे लगता था कि शायद अब जिंदगी में कुछ सुकून आ जाएगा, लेकिन मेरी ये सोच महज चंद दिनों की मेहमान साबित हुई। एक दिन कामरान दफ्तर से घर लौट रहे थे कि ब्रेक फेल होने की वजह से उनकी गाड़ी को हादसा हुआ और वो मौके पर ही फौत हो गए। 22 साल की भरी जवानी में ही मैं बेवा हो गई। इतने बड़े बंगले में अकेले कैसे जिंदगी गुजारते। यही सोचकर इद्दत के दिन गुजारे और फिर अपने माँ बाप के घर चली आई। लेकिन वो कहते हैं ना कि रुखसत होने के बाद बेटियां पराई हो जाती हैं। बिल्कुल सच कहते हैं। इद्दत के चंद महीनों में ही मेरी भाभीयों ने कह दिया कि मैं उनके लिए महज बोझ के सिवा और कुछ नहीं हूँ। अपने खानदान के अजीब अजीब लड़कों के रिश्ते वो मेरे लिए लेकर आने लगे। अभी तो मैं कामरान की मौत के गम से बाहर नहीं आई थी। दूसरी शादी के बारे में कैसे सोच सकती थी। मुझे अच्छी तरह अंदाजा हो गया था कि ये लोग मुझे चंद दिनों से ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, जबकि मेरी ज़ात से उन्हें कोई तकलीफ भी नहीं पहुंच रही थी। उनके तल्ख रवैये को देखते हुए मैंने फैसला किया कि मैं कामरान के बंगले में वापस शिफ्ट हो जाऊंगी। अकेले ज़िंदगी गुजारना इन मुनाफिकों के साथ ज़िंदगी गुजारने से कहीं बेहतर था, जो मेरे मुंह पर तो बहुत अच्छे थे लेकिन मेरे पीछे पीछे मुझे सिर्फ अपनी ज़िंदगियों से निकालना चाहते थे। इद्दत मुकम्मल होते ही मैं अपने बंगले में वापस आ गई। कामरान का कारोबार उनके भाई ने संभाल लिया था और खर्चे की एक खास रकम मेरे अकाउंट में बाकायदगी से ट्रांसफ़र होने लगी थी। मैं शुरू से ही नाज़ो नौम में पल सकती थी, इसीलिए काम काज की तो मुझे आदत नहीं थी। हमेशा नौकर चाकर मेरे आगे पीछे रहते थे। लेकिन इतने दिन बंगला बंद रहने की वजह से सारे ही मुलाजिम काम छोड़ गए थे। अलबत्ता मेरी एक पुरानी मुलाजमा मेरे साथ चली आई थी, लेकिन वो बहुत ज़्यादा बीमार हो गई। उसने मुझसे छुट्टी की दरख्वास्त की तो मैं परेशान हो गई, क्योंकि उसके बगैर तो मैं बिल्कुल भी गुजारा नहीं कर सकती थी। वो कहने लगी कि बीबी जी मैं गांव जाऊंगी तो वहां से अपने भाई को भेज दूंगी
وہ آپ کے سارے کام کاج کر دے گا اور آپ کا بہت خیال بھی رکھے گا۔ میں نے اسے کہا کہ پہلے اپنے بھائی کو بلوا لو، پھر چلی جاؤ تاکہ اسے کام بھی بتا سکو۔ وہ فوراً مان گئی اور اپنے بھائی کو گاؤں سے بلوا لیا۔ اس کا بھائی 17 سال کا خوبصورت نوجوان لڑکا تھا جسے دیکھ کر میں چونک گئی تھی۔ مجھے تو لگا تھا کہ 13-14 سال کا کوئی بچہ اس کا بھائی ہوگا، لیکن یہ تو اچھا خاصا جوان لڑکا تھا۔ میری ملازمہ نے اس گھر کا سارا کام سمجھا دیا۔ وہ لڑکا بہت ہی بھلا تھا، بہت تیزی سے ہاتھ چلا کر کام کر رہا تھا۔ 2 دن میں اس کی بہن نے اسے سارا کام سمجھا دیا اور اس کے بعد وہ مجھ سے کچھ مہینوں کی چھٹی لے کر اپنے گاؤں چلی گئی۔ دراصل بیمار تو وہ تھی ہی، لیکن اب اس کے گھر والوں نے اس کی شادی بھی طے کر دی تھی اور شاید وہ دوبارہ کبھی واپس نہیں آنے والی تھی۔ میری ملازمہ چلی گئی اور اس کا بھائی بنگلے کے کوارٹر میں ہی رہنے لگا۔ زیادہ لوگ ہی نہیں تھے، اسی لیے میں زیادہ نوکروں کا جھنجٹ بھی نہیں پالنا چاہتی تھی۔ اگلے صبح نوکر ناشتہ لے کر کمرے کے دروازے پر موجود ہوا۔ میں روزانہ صبح 10 بجے ناشتہ کرتی تھی۔ میں نے اسے کمرے کے اندر ہی بلا لیا۔ میں ابھی تک نائٹ ڈریس میں ہی تھی اور بیٹھے ہوئے بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی۔ اسے دیکھ کر اٹھ بیٹھی۔ وہ میرا ناشتہ ٹیبل پر رکھنے کے بعد سر جھکا کر کھڑا ہو گیا، جیسے میرے اگلے حکم کا منتظر ہو۔ میں خاموشی سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ وہ 17 سال کا تھا، لیکن شاید گاؤں کی آب و ہوا نے اسے عمر سے زیادہ بڑا کر دیا۔ وہ ایک بھرپور اور توانا مرد نظر آتا تھا۔ نہ جانے کیوں اچانک ہی مجھے اس کی موجودگی سے گھبراہٹ سی محسوس ہونے لگی، کیونکہ اتنے بڑے بنگلے میں وہ میرے ساتھ اکیلا تھا اور دور دور تک کوئی نہیں تھا۔ یہ سوچ کر ہی مجھے خوف آنے لگا کہ میں بھی جوان ہوں اور وہ بھی۔ میری خوبصورتی پر تو ویسے ہی بہت سے آدمی مر جاتے تھے، اس نوکر کی نیت بھی نہ بدل جائے۔ میں نے بغیر سوچے سمجھے ایک جوان لڑکے کو اپنے پاس رکھ لیا ہے، جبکہ مجھے اس بات کا خیال کرنا چاہیے تھا کہ میں خود بھی ایک جوان بیوہ ہوں اور اتنے بڑے گھر میں تنہا ہوں۔ میں نے نوکر کو دن بھر کے اچھے کام بتا دیے اور وہ فوراً ہی کاموں پر لگ گیا، لیکن میرے دل و دماغ پر عجیب سا بوجھ آ گیا تھا۔ میں نے سوچا کہ کسی نئے بھروسہ مند ملازم کا انتظار کر لوں گی اور پھر اس نوکر کو نکال دوں گی۔ مجھے اپنے گھر سے آئے کافی دن ہو گئے تھے، لیکن میرے گھر سے اب تک کوئی مجھ سے ملنے کے لیے نہیں آیا تھا۔ میرے ماں باپ اپنے پوتے پوتیوں میں اس قدر مگن تھے کہ شاید انہیں میری تنہائی کا احساس ہی نہیں ہو رہا تھا۔ سسرال والے تو پہلے ہی مجھے ناپسند کرنے لگے تھے۔ ان کے لیے میرا ہونا نہ ہونا برابر تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں نئی ملازمہ کے لیے کس سے کہوں، اور پھر اتفاق سے اسی دن میری ایک پرانی دوست بانو مجھ سے ملنے کے لیے چلی آئی۔ وہ شادی ہو کر باہر ملک گئی تھی اور اب چھٹیوں میں واپس آئی تھی، تو اسے میرے بیوہ ہونے کی خبر ملی۔ پھر اس کے گلے لگ کر میں پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی تھی۔ میری بربادی کی داستان سن کر وہ بھی بہت اداس ہوئی۔ کافی دیر ہم دونوں ایسے ہی باتیں کرتے رہے اور پھر میں نے اسے بتایا کہ میں اپنے گھر کے کام کاج کے لیے ایک بھروسے مند ملازمہ کو ڈھونڈ رہی ہوں۔ وہ میرے نوکر کو دیکھ کر کہنے لگی، یہ لڑکا ہے تو صحیح، تو کام پر اچھا کر رہا ہے، پر تمہیں کیا ضرورت پڑی ہے نئی ملازمہ ڈھونڈنے کی؟ میں نے اسے اپنے دل میں آنے والے وسوسے کے بارے میں بتایا تو وہ کہنے لگی، رشیدہ تم بھی کیا بیوقوفوں والی باتیں کرتی ہو؟ خود ہی کہہ رہی ہو کہ اس کی بہن سالوں سے تمہاری وفادار ملازمہ ہے اور یہ نوکر بھی بہت شریف ہے، اور پھر خود ہی پریشان ہو رہی ہو۔ میری مانو تو تم نئی ملازماؤں کے جھنجٹ میں نہ پڑو۔ آج کل کی ملازمائیں بھی کچھ کم نہیں ہیں، بے حساب چھٹیاں کرتی ہیں، اور دوسری بات یہ کہ ایک گھر کی خبر دوسرے گھر میں پہنچا دیتی ہیں۔ تم تو ویسے ہی اکیلی رہتی ہو، خدا نخواستہ کہیں نئی ملازمائیں تمہیں نقصان نہ پہنچا دیں۔ بانو کی بات سن کر تو میں مزید پریشان ہو گئی۔ وہ ٹھیک ہی تو کہہ رہی تھی، اس نوکر پر تو میں پھر بھی بہت زیادہ بھروسہ کرتی تھی، لیکن نئی ملازمہ پر کیسے بھروسہ کر سکتی تھی؟ جاتے جاتے میں بانو مجھ سے کہنے لگی کہ اگر ایسا ہی ہے تو نئے نوکر کو آزما لو، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ بانو کی بات سن کر میں کچھ سمجھ گئی تھی۔ اس کا مشورہ مجھے ٹھیک لگا تھا۔ میں نے سوچ دیا کہ میں ایک دفعہ تو نوکر کو آزماؤں گی، اور اگر وہ پاس ہو جاتا ہے تو میں اسے ہمیشہ کے لیے اپنے پاس رکھ لوں گی، کیونکہ نہ ہی اس بنگلے کو چھوڑنے کا میرا کوئی ارادہ تھا اور نہ ہی دوسری شادی کرنے کا۔ ویسے بھی مجھے اس بات کا یقین آ گیا تھا کہ قدرت نے میری قسمت میں اولاد نہیں لکھی، تو پھر دوسری شادی کر کے بھی مجھے کیا ہی حاصل ہوتا۔ اسی لیے میں نے اکیلے ہی زندگی گزارنے کا فیصلہ کر لیا
اور میرے اس فیصلے کی وجہ سے میرے ماں باپ مجھ سے مزید دور ہو گئے۔ وہ دونوں ہی جلد از جلد میری دوسری شادی کے لیے دباؤ ڈال رہے تھے، اور میں نے صاف صاف کہہ دیا تھا کہ اب میری زندگی میں کسی مرد کی کوئی جگہ نہیں۔ تنہا رہنے کا فیصلہ بھی کر لیا تھا اور نوکر کا امتحان لینے کا بھی۔ میں پیسوں اور عزت دونوں ہی معاملے میں اپنے نوکر کو آزما لینا چاہتی تھی۔ اسی لیے شام کے وقت میں نے جان بوجھ کر بہت سارے پیسوں سے بھرا وہ بیگ کچن کے کاؤنٹر پر چھوڑ دیا اور خود اپنے گھر سے نکل پڑی۔ میں دیکھنا چاہتی تھی کہ نوکر اس بیگ کے ساتھ کیا کرتا ہے۔ 2 گھنٹے تک میں بازار میں گھومتی رہی، گھر کا جو بھی ضروری ساز و سامان لینا تھا لے کر گھر پہنچی تو وہ بیگ کاؤنٹر پر موجود نہیں تھا۔ نوکر بھی مجھے گھر میں کہیں نظر نہیں آیا تھا۔ میرا دل بہت زوروں سے دھڑک رہا تھا۔ میں سارا سامان رکھ کر اپنے کمرے میں آئی تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ وہ بیگ تو میرے کمرے میں رکھا ہوا تھا۔ جلدی سے میں نے اسے کھول کر دیکھا تو اس میں سارے کے سارے پیسے بھی موجود تھے۔ ایک لمحے کے لیے مجھے سکون ہوا۔ میرے نوکر کی نیت پیسوں پر خراب نہیں، لیکن دوسرے ہی لمحے مجھے خیال آئے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ یہ جانتا ہی نہ ہو کہ اس کے اندر کیا موجود ہے۔ اسی لیے میں نے دوسری طرح سے اس کا امتحان لینے کا سوچا۔ رات ہونے سے پہلے نوکر سارے گھر پر ایک نظر ڈال کر اپنے کوارٹر میں سونے کے لیے جاتا تھا۔ میں نے جان بوجھ کر کچھ پیسے کوارٹر جانے والے رستے پر گرا دیے۔ مجھے یقین تھا کہ یہ پیسے نوکر کی نظروں میں ضرور آئیں گے۔ میں اپنے کمرے میں سکون سے لیٹ گئی اور مجھے سکھ کا انتظار تھا۔ میں دیکھنا چاہتی تھی کہ اس امتحان میں وہ پاس ہوگا یا فیل۔ میں سوچ رہی تھی کہ ساری رات شاید مجھے انتظار میں نیند نہ آئے، لیکن یہ میری غلط فہمی تھی۔ مجھے کمرے میں آ کر زیادہ دیر نہ گزری تھی کہ کمرے کا دروازہ بجنے لگا۔ پہلے تو میں حیران ہو گئی، لیکن نوکر کی آواز سن کر میں نے اسے اندر آنے کی اجازت دے دی۔ وہ سر جھکائے کمرے میں آیا اور میرے آگے پیسے رکھ کر کہنے لگا کہ یہ اسے ایک کوارٹر کے راستے میں ملے ہیں اور یہ اس کے پیسے بالکل بھی نہیں ہیں۔ نوکر کی وفاداری نے مجھے حیران کر دیا۔ وہ پیسے تقریباً لاکھ کے قریب تھے۔ میں نے نوکر سے کہا یہ پیسے میرے بھی نہیں ہیں، تم چاہو تو یہ پیسے رکھ سکتے ہو۔ میں اس کی وفاداری کا انعام اسے دینا چاہتی تھی۔ نوکر ہاتھ جوڑ کر کہنے لگا مالکن، میں حلال کا لقمہ کھاتا ہوں۔ میں نہیں جانتا یہ پیسے آپ کے ہیں یا کسی اور کے، لیکن یہ میرے نہیں ہیں، اسی لیے میں انہیں کسی صورت نہیں رکھ سکتا۔ وہ خالی ہاتھ واپس چلا گیا اور پیسے میرے سامنے پڑے رہ گئے۔ میرا دل اس کی بات سے راضی ہو گیا کہ نوکر کی نیت تو بالکل صاف ہے اور وہ کبھی بھی میری کسی بھی قیمتی چیز کو ہاتھ نہیں لگائے گا۔ اب صرف ایک ہی چیز رہ گئی تھی اور وہ تھی ہم دونوں کے درمیان کی عزت۔ نیوی بھی جوان تھی اور وہ بھی جوانی کی دہلیز پر قدم رکھ چکا تھا۔ ایسے میں ہمارا ایک ساتھ بنگلے میں رہنا ٹھیک نہیں تھا۔ میں یہ بات بھی جانتی تھی، لیکن میں کسی غیر شخص کو اپنے ساتھ نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ اگر نوکر آخری مرحلے کو پار کر جاتا ہے تو ہمیشہ کے لیے میرا وفادار ملازم بن جاتا، اور یہ سوچ کر میں نے سرخ رنگ کی ساڑی پہن لی اور 16 سنگھار کر لیا، جبکہ بیوہ ہونے کے بعد سے میں نے کبھی بھی اتنا سنگھار نہیں کیا تھا۔ میں نے ایک نظر آئینے پر ڈالی تو میں قیامت ٹھا رہی تھی۔ میری نظریں اپنے ہی حسن پر نہیں ٹھہر پا رہی تھی، تو نوکر کیسے میری اس خوبصورتی کا لحاظ کر سکتا تھا؟ میں پوری طرح سے تیار ہو کر ڈائننگ ٹیبل پر جا کر بیٹھ گئی۔ نوکر سے کہا کہ وہ شام کی چائے لے کر میرے ساتھ ہی بیٹھ جائے۔ نوکر سر جھکائے شام کی چائے لے کر آ گیا تو میں نے اسے زبردستی اپنے سامنے بٹھا لیا اور اس کے بارے میں سوال پوچھنے لگی۔ وہ کبھی کبھی مجھے بھی نظر اٹھا کر دیکھتا اور پھر فوراً ہی نظریں جھکا لیتا۔ مجھے اس کا یہ انداز بہت پسند آ رہا تھا۔ اس نے ایک دفعہ بھی نظر بھر کر مجھے نہیں دیکھا تھا، تو میرے ہر سوال کا جواب بہت ہی مہذب انداز میں دے رہا تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ باعزت اور شرم و حیا کا پیکر ہو۔ سچ تو یہی تھا کہ میں نوکر کے کردار سے متاثر ہوئی۔ چند دن اور اس کا امتحان لینا چاہتی تھی، اسی لیے ہر دن میں نئے لباس پہنتی اور کبھی اسے ڈرائنگ روم میں اپنے پاس بٹھا لیتی تو کبھی باغ میں۔ ایک دن رات کے وقت میں اس کے کوارٹر کے پاس پہنچی اور اسے آواز دے کر باہر بلایا تو وہ فوراً ہی چلا آیا۔ میں نے گلابی رنگ کی نائٹی پہنی ہوئی تھی۔ مجھے یقین تھا کہ نوکر مجھے ایک نظر مار کر ضرور دیکھے گا، لیکن وہ آج بھی سر جھکائے کھڑا تھا۔ میں نے نوکر سے کہا کہ مجھے نیند نہیں آ رہی، مجھے کافی بنا کر دے۔ وہ میرے پیچھے پیچھے ہی چلا آیا۔ میں اس کے آگے کچن کاؤنٹر سے لگ کر ہی کھڑی ہو گئی۔ میرے بال پوری طرح کھلے ہوئے تھے اور میری نظریں نوکر پر ہی جمی ہوئی تھی، لیکن وہ کافی بنانے میں مصروف تھا۔ اس نے کافی بنا کر میرے آگے رکھ دی اور جس طرح آیا تھا اسی طرح واپس چلا گیا۔ اس کے اس انداز نے مجھے
पूरी तरह हैरान कर दिया। वो किस तरह मेरी खूबसूरती से नज़र चुरा कर गया था, ये बात तो मेरे लिए बिल्कुल अनोखी सी थी। शायद वो मेरा भरोसा जीतने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि आज तक मेरी ज़िंदगी में जितने भी मर्द आए थे वो जब मुझे देखते थे तो नज़र झपकना भूल जाते थे। एक शाम मैंने स्याह रंग का खूबसूरत सा गाउन पहना और बालों को खोलकर पूरी तरह तैयार हो गए। मुझे इस बात पर भी यकीन आ चुका था कि नौकर मुझ पर नज़र नहीं डालेगा, इसीलिए मैंने अपने लिबास को मज़ीद बेबाक कर दिया था। मेरी सफ़ेद रंगत इस स्याह लिबास में पूरी तरह खिल रही थी। मैं बेडरूम में नींद दराज हो गई और मैंने जानबूझकर नौकर को बुला लिया। वह सर झुकाए कमरे में आ गया। मैंने उसे कहा कि मेरे सर में बहुत दर्द है, मेरा सर दबा दे। वो मेरे करीब आकर बैठ गया और अपने हाथों से मेरा सर दबाने लगा। मैं दिल ही दिल में सोच रही थी कि बस आज नौकर का इम्तिहान ख़त्म हो गया। वो बहुत ही बाकिरदार शख्स है और अब मुझे उसे मज़ीद आज़माने की ज़रूरत नहीं। लेकिन अचानक ही नौकर ने कुछ ऐसा किया कि मेरे होश उड़ गए। वो मुकम्मल तौर पर बेकाबू हो गया और उसने मेरे पैरों के पास पड़ी चादर उठाकर मेरे वजूद पर डाल दी और मुझसे दूर होकर खड़ा हो गया और नज़रें झुकाए कह रहा था, मालकन, मैं मज़ीद आपके पास काम नहीं कर सकता। मैं एक शरीफ और इज़्ज़तदार लड़का हूँ और अपने नफ्स पर काबू रखता हूँ, लेकिन आपकी बेबाकी और लिबास मुझे मेरे ईमान से हटा रहे हैं। मैं एक मर्द हूँ और कुदरती तौर पर किसी औरत की तरफ कशिश रखता हूँ, लेकिन आज तक मैंने अपने किरदार को पूरी तरह बचा कर रखा है। लेकिन अब ये मेरे लिए बहुत मुश्किल हो चुका है। मैं और आप इस बंगले में तन्हा रहते हैं और अब मुझे ऐसा महसूस होने लगा है कि जैसे हमारे दरमियान तीसरा शैतान आ चुका है। मुझे इस बात का डर है कि अभी तक तो मैंने खुद पर काबू रखा है, लेकिन कहीं किसी दिन मैं अपने नफ्स का गुलाम बनकर कोई ऐसी हरकत ना कर बैठूं कि जिंदगी भर अपने आप से नजरें ना मिला सकूं। वो लंबा चौड़ा मर्द मेरे आगे खड़ा आंसू बहा रहा था और मैं शर्मिंदगी के गहरे समंदर में गर्क हो गई थी। वो इज्जत से अपना काम कर रहा था, लेकिन मैं ही उसे वरगलाने जैसी हरकत करने लगी थी। न जाने मैं उसका इम्तिहान ले रही थी या खुद को उसके आगे पीछे कर रही थी। अब मुझे एहसास हो रहा था कि मैंने कितनी बड़ी गलती कर दी थी। वो ठीक है तो कह रहा था, अगर किसी कमज़ोर लम्हे में वो अपने आप पर काबू ना रख पाता और मेरे साथ कुछ गलत कर बैठता तो मैं अपनी इज्जत भी गंवा बैठती और उसे भी बद किरदार समझ लेती, जबकि गलती तो सरासर मेरी ही थी। वो वापस जाने के लिए इजाज़त मांग रहा था। मैंने उसके आगे हाथ जोड़ दिए, उसे कहा कि मुझे माफ़ कर दे। मैं तो बस उसका इम्तिहान देना चाहती थी, लेकिन खुद भी नाकाम हो गए। मैं उसके आगे खुद को बहुत छोटा और कमतर महसूस कर रही थी। नौकर कहने लगा, मालकन, आप खूबसूरत भी हैं और जवान भी हैं। आपको मेरे जैसे लड़के को मुलाजिम रखने के बजाय किसी अच्छे और नेक शख्स से शादी कर लेनी चाहिए। मैंने उसे बताया कि मेरा एतबार रिश्तों पर से उठ गया है, क्योंकि मैं जिस आला तबके में रहती हूँ वहाँ रिश्तों और जज्बात की कोई हैसियत ही नहीं थी। मेरे अपने माँ बाप 2 दिन पहले कुछ महीनों के लिए मेरे बड़े भाई के पास अमेरिका चले गए हैं। वैसे भी वो लोग जब तक यहाँ थे तब तक भी उनका होना ना होना मेरे लिए बराबर था। नौकर कहने लगा, आज नहीं तो कल आपको अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना ही है। मैं कुछ अरसे तक आपके पास मुलाजिम रहने के लिए राज़ी हूँ, लेकिन आप किसी दूसरे मुलाजिम का इंतज़ाम जल्द कर लीजिए। मैं गहरी आह भरकर रह गई। मैंने अपनी नादानी में एक वफादार मुलाजिम को खो दिया। मैं जान गई थी कि अब वो किसी भी सूरत हमेशा मेरे पास नहीं रहेगा। कुछ दिन बाद नौकर ने गांव की एक लड़की को मेरे पास मुलाजिम रख दिया और खुद मुझसे आखिरी मुलाकात करके हमेशा के लिए गांव लौट गया था। आज भी मैं जब भी उस नौकर को याद करती हूँ तो मेरी आंखें भीगने लगती है। वो आज के दौर में एक नेक सीरत इंसान था, जिसने कई बार मौका मिलने के बावजूद भी कभी मुझ पर बुरी नज़र नहीं डाली थी। एक बात मैं अच्छी तरह से समझती थी कि हर रिश्ता आजमाने के लिए नहीं होता। कभी कभार हमारे आजमाने का तरीका दूसरे इंसान को हमसे दूर कर देता है। कुछ रिश्तों पर बगैर आजमाए ही एतबार कर लेना चाहिए। मैं पहले दिन से जानती थी कि मेरा नौकर एक अच्छा इंसान है, लेकिन उसे आजमाने के चक्कर में मैंने उसे खो दिया था। मेरी आप लोगों से भी यही गुजारिश है कि अपने कीमती रिश्तों को जानबूझकर कभी ऐसी आजमाइश में ना डालें कि जिनकी वजह से आपको उन्हें खोना पड़ जाए।